یعنی جو آج جو بابری مسجد کے سلسلے میں پی آئی ایل پہ سپریم کورٹ نے کہا ہے اس کو ہم لوگ ویلکم کرتے ہیں اور سبھی پارٹیز کی یہ مانگ رہی ہے کہ اس پہ ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ ہو جس سے کہ جلد سے جلد جو آزاد ہندوستان کا سب سے سینسیٹیو مسئلہ ہے وہ ہمیشہ کے لیے حل ہو جائے اور ظاہر سی بات ہے جو کمیشن بنا تھا اس کی جو بھی رپورٹ ہو اس سلسلے میں بھی ہم لوگ پوری پر امید ہیں کہ انشاءاللہ اس کی کوئی ایسی رپورٹ آئے گی جو کہ پازیٹیو ہو اور جو کہ پورے ملک کے مفاد میں ہو نہیں وی ویلکم دی ڈیسیشن آف دا سپریم کورٹ ان دی بابری مسجد ایشو ٹوڈے ان وچ اٹ ہیز سیڈ دیٹ ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ ول بی کنڈکٹیڈ آفٹر دی کمیشن سبمٹس اٹس رپورٹ اینڈ دا میٹر از ناٹ ڈیسائڈیڈ وی آر ویری مچ ہوپ فل دیٹ دی رپورٹ آف دا کمیشن ول بی پازیٹیو اینڈ دی دس ایشو وچ از دی موسٹ سینسیٹیو ایشو آف انڈیپینڈنٹ انڈیا ول بی سالوڈ 25 جولائی تک سمے دیا سر And as everyone knows that commission is working very seriously from the day the Honorable Supreme Court has given this responsibility to the commission and we are hopeful that some positive outcome will be seen after the report of the commission.